ملک اور بیرون ملک کاروبار کے یکساں مواقع ایکسپو سینٹر میں سپیریئر یونیورسٹی کے زیر اہتمام تیسری سالانہ انٹرپرنول نمائش سجائی گئی۔ چیئرمین سپیریئر یونیورسٹی چودھری عبد الرحمان، چیئرمین پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن ڈاکٹر نظام الدین، آسٹریلیا، ملیشیا اور ترکی سمیت دیگر ممالک سے کاروباری شخصیات نے شرکت کی۔ سپیریئر یونیورسٹی کے 500 سے زائد طلبہ کی شرکت، 200 سے زائد سٹالز پر طلبہ نے مختلف نمونے بنا کر پیش کیے۔ چیئرمین سپیریئر یونیورسٹی چودھری عبد الرحمان نے کہا کہ میاں عامر محمود جشن آزادی کے موقع پر خوشیاں بانٹنے اور نوجوانوں کے ہنر کو سامنے لانے کی جیتی جاگتی مثال ہیں۔ عامر صاحب سارے مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آج یہ ینگسٹرز کو دکھا رہے ہیں، آج انوویشن کو دکھا رہے ہیں، کریٹیویٹی دکھا رہے ہیں۔ میاں عامر محمود صاحب بہت بڑی ایگزامپل ہیں، وہ سیلف میڈ مین ہیں، انہوں نے طے کیا تھا تو یہ اتنی بڑی کالجز، یونیورسٹیز اور میڈیا کی چین بنائی نا، تو اس کا مطلب ہے اس طرح کی اور ایگزامپل کیوں نہیں پیدا ہو سکتی یہاں پہ۔ طلبہ کا کہنا تھا کہ اس نمائش میں کاروباری دنیا کے حوالے سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا۔ میرے خیال سے بڑا اچھا انیشیٹو ہے ہماری یونیورسٹی کی طرف سے، اسپیشلی جو اسٹوڈنٹس ہیں ہم سی ایس کے، جو سی ایس فیلڈ سے ریلیٹڈ ہیں، ان کے لیے کافی اچھی اپرچونیٹی ہے کہ وہ اپنے بزنس پلانس کو اسٹارٹ اپ کر کے اور ایک اچھی اپرچونیٹی اویل کر سکتے ہیں اور اپنے اسٹارٹ اپ آئیڈیاز کو بزنس میں کنورٹ کر سکتے ہیں۔ طلبہ کا مزید کہنا تھا کہ نمائش میں بزنس سے آگاہی، رجحان اور فروغ سے متعلق خاطر خواہ آگاہی ملی۔ کیمرہ مین حافظ عظیم کے ساتھ ندیم بلوچ، لاہور نیوز۔